بس کٹ کر لی ہو گئی. جا رہے تھے کہ دی ویڈیو بنائیے تن ٹورن دی نہیں ڈانی تو وہیں اپنا کام کر لے میں تیرے نام نہ بنے تو غریب ہے اور آؤ تو نمی ویڈیو بنا. بن گئی ہے ہاں یہ ہوں ویڈیو سونی بنی ہے اس غریب کی وجہ تو میں لائک ہی کون ڈیمنے یہ ہوں تو ویکھے لائک کی نیانے لالا اے لالا ارے یار ایک بڑا ویڈیو تو بنایا ہے یار من بڑی شرمندگی ہو رہی ہے اس دن میں تن پتہ نہیں کہ آ کیا غریب ہیں ائیں ائیں لیکن من بڑی شرمندگی ہو رہی ہے ہن محسوس ہو رہی ہے تو میرا برا ہے تو اسا ایک بلا تھمے دو برا ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں یار معاف کر دے میں معافی چاہنا میرے کول بڑی زیادتی ہو گئی بڑی غلطی ہو گئی یار اسا برا برا ہو تے سارے کول غلطی ہو بے نہ کوئی ٹینشن نہیں یار کوئی مہربانی تیری شکریہ اللہ پاک تن بھائی راضی ہو گئے اللہ پاک تن تے خوش ہو اللہ تے خوش ہو یار انسان نہیں آکھنا نہیں چاہیے مہربانی شکریہ